هيا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم اهلكنا قبلهم من قبلهم اشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وقال الله تبارك وتعالى في الموضع الآخر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، اللهم رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. برادران اسلام، معزز بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، عزیز پیارے بچوں، قابل احترام پردہ نشین خواتین، ہر قسم کی تعریف، توصیف، بزرگی، بڑائی کی بجائی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جو سارے جہاں کا خالق مالک رب العالمین ہے، جس نے ہم انسانوں کو پیدا فرمایا اور ہماری رشد و ہدایت کے لیے اپنے آخری نبی
نبی آخر زمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کے اندر بھیجا، درود و سلام نازل ہو تمام نبیوں پر، خاص طور سے ہم سب کے آخری نبی امام الانبیاء سید المرسلین تاجدار مدحا نبی کائنات رحمت للعالمین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نیک بندے اس دنیا میں دو ناموں سے جانے جاتے ہیں، ایک مسلم اور دوسرا مومن۔ مومن کا مطلب اللہ پر ایمان لانا، اللہ کے رسولوں پر ایمان لانا، اللہ کی کتابوں پر، فرشتوں پر، آخرت کے دن پر اور ہر اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا، جسے ہم اور آپ پلرز آف ایمان کہتے ہیں۔ مسلم کا مطلب اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، رمضان کے روزے رکھنا، ہر صاحب استطاعت بیت اللہ شریف کا حج کرنا، جسے ہم اور آپ پلرز آف اسلام کہتے ہیں۔ ہر مومن مسلم ہو سکتا ہے، لیکن ہر مسلم مومن نہیں ہو سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید سورہ حجرات کے اندر ارشاد فرمایا، قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا۔ کچھ دیہاتی لوگ، عربی لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے ہم تو ایمان لے آئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے کہیے کہ وہ پوری طور پر ابھی ایمان نہیں لائے ہیں، ایمان ان کے دلوں میں پوری طور پر پیوست نہیں ہوا ہے، بلکہ ان سے کہیے کہ وہ اپنے آپ کو کہیں کہ ہم اسلام قبول کر چکے ہیں۔ لما يدخل الايمان في القلوب لا يلدكم من اعمالكم شيئا وان تطيع الله ورسول لا يلدكم من اعمالكم شيئا۔ ہاں یہ بات ہے، اگر تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی کم نہیں کرے گا، اور اللہ رب العالمین کی ذات زبردست معاف کرنے والا، رحم کرنے والا، بخشنے والا ہے۔ بتائیے چلا کہ ہر مومن مسلم ہے، لیکن ہر مسلم مومن نہیں ہے۔ مومن کی پہچان کیا ہے؟ اس بات کو سمجھنے سے پہلے، جاننے سے پہلے مومن کا مقام اور مرتبہ دیکھیے۔ قرآن مجید کے اندر کل کتنی سورتیں ہیں؟ آج ہمارے نوجوانوں سے پوچھا جائے تو نہیں بتا سکتے ہیں، بہت سارے ایسے نوجوان، نوجوان کیا بڑے بھی نہیں معلوم ان کو قرآن کی کتنی سورتیں ہیں، لیکن کرکٹروں کا نام پوچھئے، فلم ایکٹروں کا نام پوچھئے، ایک طرف سے دھڑادڑ ایک سانس میں 100 نام گنا سکتے ہیں۔ قرآن مجید کے اندر کل 114 سورتیں ہیں، ان میں سے ایک سورت کا نام اللہ تعالی نے سورۃ المومنون رکھا ہے۔ جانتے ہیں اس سورت کے اندر پہلے چیپٹر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کی خوبیوں اور ان کے اوصاف کو گنایا ہے، تقریباً 10 سے 12 اوصاف، ان کی صفتوں کو، ان کی اچھائیوں کو گنایا ہے۔ نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، لایادی لب و باتوں سے پرہیز کرتے ہیں، بہت ساری خوبیاں ہیں۔ تعجب کی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان خوبیوں کو بیان کرنے سے پہلے کیا کہا جاتے ہیں؟
سورة المؤمنون کی پہلی آیت اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا قد افلح المؤمنون مومن کامیاب ہو گئے اللہ اکبر یہ ہے مومن کا مقام اور مرتبہ قوم کامیاب قد افلح المؤمنون پانچ ٹینس ماضی کا صیغہ استعمال کیا ہے علماء جانتے ہیں اس کو کہ وہ کامیاب ہو گئے کون کامیاب اور کون ناکام کون اچھے کون برے فیصلہ ہونا باقی ہے قیامت کا دن آنے والا ہے جزا و سزا کا دن آنے والا ہے فیصلے کا دن آنے والا ہے فیصلہ ابھی ہوا نہیں کون اچھے اور کون برے مومن کا مقام اور مرتبہ دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کی خوبیوں کو بیان کرنے سے پہلے کہا قد افلح المؤمنون مومن کامیاب ہو گئے اللہ اکبر یہ مومن کا مقام اور مرتبہ ہے نہیں سمجھے ایک مثال سے سمجھیے کیوں کہا اللہ تبارک و تعالی نے مومن کامیاب ہو گئے آپ میں سے کوئی آدمی کلکٹر کے پاس جاتا ہے کچھ کام کرانے اپنے ڈاکومنٹس کو لے کر کے پیپرز کاغذات کو لے کر کے کلکٹر کو آپ کے اوپر اتنا اعتماد اور بھروسہ ہے کہ آپ کے کاغذات کو دیکھنے کے بعد آپ سے کہہ دیا جاتا ہے کہ جائیے آپ کا کام ہو گیا ہے کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ابھی کام ہوا نہیں آپ کا لیکن آپ سے کہہ دیا جاتا آپ کا کام ہو گیا یعنی ویسا ہی جیسے ہو گیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ٹھیک اسی طرح مومنوں کے اعمال ان کے صفات اور ان کی اچھائیوں کو دیکھ کر کے اس دنیا کے اندر کہہ دیا گیا قد افلح المؤمنون مومن کامیاب ہو گئے یہ مومن کا مقام اور مرتبہ ہے اللہ اکبر کون ہے مومن آئیے قرآن کریم سے پوچھتے ہیں قرآن کریم کے اندر ایک سورہ ہے سورہ انفال سورہ انفال کی دوسری آیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر ارشاد فرمایا انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا مومن وہ جب ان کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیا جاتا ہے جب اللہ رب العالمین کا ذکر ان کے سامنے ہوتا ہے تو اللہ کا نام سن کر کے اللہ تعالیٰ کا ذکر سن کر کے وہ کانپ اٹھتے ہیں وہ لرز جاتے ہیں ان کے اندر ایک عجیب قسم کی دہشت خوف تاری پیدا ہو جاتا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ مومن وہ ہے جب ان کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیا جاتا ہے اللہ کا ذکر سنتے ہی وہ کانپنے لگتے ہیں بلند جاتے ہیں خوف کھاتے ہیں اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم ان کا دل دہل جاتا ہے مارے خوف اور دہشت کے ان کے اندر کپ کپی تاری ہو جاتی ہے وہ مومن ہے ایسے لوگوں کو مومن کہا جاتا ہے قرآن کی آیتوں کو سنتا ہے قرآن کی تلاوت کو سنتا ہے ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے آج ہم کیسے مومن ہیں اپنے اندر جھانک کر کے دیکھیے کیا آج یہ خوبیاں ہمارے اندر ہے کیا آج یہ صفتیں ہمارے اندر ہے جب ہم مسلم سوسائٹی کا جائزہ لیتے ہیں غور کرتے ہیں تو یہ صفتیں آج ہمارے اندر نہیں یہ خوبیاں آج ہمارے اندر نہیں نہ اللہ کا ڈر ہے نہ خوف ہے قرآن پڑھتے ہیں اللہ کا ذکر سنتے ہیں دن اور رات قرآن اور حدیث کی باتوں کو سنتے ہیں ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہمارے اندر کوئی تبدیلی نہیں آتی آج تو سب سے پہلی بات لوگ قرآن اور حدیث کی باتوں کو سننا پسند نہیں کرتے اور اگر سنتے بھی ہیں ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں یہ ہماری خوبی ہے آج مسلمانوں کی خوبی ہے ہم کیسے مومن ہیں ہم کیسے مسلمان ہیں اللہ اکبر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی زندگیوں کو پڑھیے اور انہیں اولا کے مسلمانوں کی زندگیوں کو پڑھیے آپ کو پتا چلے گا وہ کس قدر
اللہ کا ذکر سن کر کے کانپ اٹھتے تھے لگ جاتے تھے خوف کھاتے تھے اللہ اکبر نبی کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ صحابہ کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کا ذکر کیا جن کا نام کفل بتایا جاتا ہے حدیث کے اندر بنی اسرائیل کا ایک آدمی کفل نامی انسان جس نے ایک نوجوان لڑکی کو 7 دینار اس وجہ سے دیا کہ اس کے ساتھ وہ زناکاری کرے گا جب کفل نامی انسان تنہائی میں اس نوجوان لڑکی کے ساتھ زنا کرنا چاہا تو اس وقت اس نوجوان لڑکی نے اس نوجوان انسان سے جو بات کہی تھی مسلمانوں آج ہم سب کے لیے درس عبرت ہے ہم سب کے لیے نصیحت ہے کیا کہا تھا اس وقت جب کفل نامی انسان نے اس کے ساتھ بدکاری کرنا چاہا زناکاری کرنا چاہا اس وقت اس نوجوان لڑکی نے جو بات درج کیا تھا وہ ذرا غور سے سنیے گا اس نوجوان لڑکی نے کہا اے نوجوان آج تک میری عزت کو کسی نے تار تار نہیں کیا آج تک میری عزت کو کسی نے داغدار نہیں بنایا میرے جسم پر آج تک کسی نے ناجائز طور پر ہاتھ نہیں لگایا میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتی ہوں اپنے پروردگار سے ڈرتی ہوں مجھے ڈر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اور ڈر ہے کل قیامت کے دن میں اپنے پروردگار کو کیا جواب دوں گا اے نوجوان جو مال میں نے تجھ سے لیا تھا وہ صرف فقر و فاقہ کی وجہ سے تندرستی کی وجہ سے میں نے وہ مال لیا تھا جو کام تو میرے ساتھ کرنے جا رہا ہے وہ کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کام کو حرام قرار دیا ہے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوف کھاتی ہوں اس کے اندر ایک عجیب قسم کی کپ کپی تاری ہو گئی اور وہ رونے لگے ڈر گئی اور ان کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے جب اس کے فلن و جوان آدمی نے دیکھا اس کی یہ کیفیت کو دیکھا اس وحشت کو دیکھا اس وحشت ڈر اور خوف کی وجہ کو پوچھا تو اس نوجوان لڑکی نے یہی جواب دیا اے اللہ کے بندے اے کفل اتق اللہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر اپنے پروردگار سے ڈر اگر تو میرے ساتھ یہی کام کرنا چاہتا ہے تو جو مال تو نے دیا ہے اسے اس مال کو اپنا مہر بنا لے اور تو مجھ سے شادی کر لے اس سے پہلے تو میرے ساتھ یہ کام نہ کر جب اس نوجوان لڑکی نے آتا ہے حدیث کی الفاظ ہیں جس رات اس نے توبہ کی تھی اسی رات اس کا انتقال ہو گیا اسی رات اس کا انتقال ہو گیا نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب لوگ صبح کے وقت ان کے گھر میں دیکھنے کے لیے گئے ان کے گھر کے دروازے پر چوکٹ پر لکھا ہوا ہے ان اللہ قد غفر الکفر اللہ تعالیٰ نے کفر کو معاف کر اللہ اکبر وہ تھے جو اللہ کا نام سن کر کے لڑک جاتے تھے ڈرتے تھے خوف کھاتے تھے یہ زناکار
بدکاری نہیں یہ بدکاری میں انتہائی قبیح چیز ہے لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے آج مسلم معاشرہ اس بدفعلی کے اندر اس بدکاری کے اندر ڈوبا ہوا ہے ہم کیسے مسلمان ہیں اور کیسے مومن ہیں آج زناکاریوں میں بدکاریوں میں ہمارے نوجوان اپنی زندگی گزار رہے ہیں چاہے شادی شدہ ہو یا ظاہر شادی شدہ ہو ہر جگہ کی یہی حالت ہے یاد رکھ لیجیے نوجوانوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کہا ولا تقرب الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا اے لوگو زنا کے قریب بھی مت جانا زنا کی راہ انتہائی بے حیائی اور تباہی ہے اور میرے ناقص علم کے مطابق میں آپ کو بتا دوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس زنا کاری کے اوپر اس دنیا میں جو پنشمنٹ رکھا ہے کسی اور جرم پر وہ پنشمنٹ نہیں رکھا جہاں پنشمنٹ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زنا کرنے والا مرد زنا کرنے والی عورت اگر غیر شادی شدہ ہے غیر شادی شدہ ہے 100 کوڑے مارے جائیں گے اور 1 سال تک انہیں گھر سے شہر سے بے گھر کر دیا جائے گا نکال کیا جائے گا اسے گھر میں رکھنے کا کوئی مناسب نہیں مسلم سوسائٹی کے اندر اس شہر کے اندر اسے 1 سال تک رہنے کا کوئی مناسب نہیں ہے اور زنا کرنے والا مرد زنا کرنے والی عورت اگر شادی شدہ ہے تو مسئلہ اور خطرناک ہے نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحرا بیابان میں چچیل میدان میں کڑا کھودا جائے گا اور کڑا کھود کر کے وہاں پر لوگوں کی بھیڑ ہوگی مجمع ہوگا کثیر تعداد میں ہوں گے اس زنا کار مرد اور زنا کار عورت کو کمر تک کاٹ کر کے پتھروں سے مار مار کر کے اسے ہلاک اور برباد کر دیا جائے گا یہ زنا کی سزا ہے دنیا میں زنا کاری کی یہ پنشمنٹ ہے دنیا میں اور آخرت میں جو ہوگا وہ تو ہوگا ہے لیکن افسوس کی بات ہے آج تقریباً 90% نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کا بوائے اور گرل فرینڈ ہے کیا حالت ہے آج کے مسلمانوں کی کیا حالت ہے آج کے مسلمانوں کی اللہ سے ڈرو مسلمانوں اللہ کا خوف ہو اور اگر معلوم ہو جائے تو لوگ فیصلہ کرتے ہیں رشوت لے کر کے پیسہ لے کر کے حلال کو حرام اور حرام کو حلال یہ رشوت لینے والے حرام خور ہیں یہ جو فیصلہ کرتے ہیں اس طرح سے ناجائز طریقے سے مسلمانوں علماء سے جڑو اور ان سے فیصلہ کرو اپنے معاملات کو علماء کے بیچ میں رکھو علماء کی عدالت یہ رشوت خور کبھی تمہارے خیر خواہ نہیں ہو سکتے یہ حرام خور کبھی تمہارے بھلائی نہیں چاہ سکتے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کے مطابق اپنی زندگی گزارا بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کا دل دہل جاتا ہے آج دن اور رات قرآن اور حدیث کا ہم درس سنتے ہیں ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہم کیسے مومن ہیں مسلمان کیسے مومن ہیں وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ جب ان کے سامنے قرآن کو پڑھا جاتا ہے جب ان کے سامنے قرآن کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے مومن وہ ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قرآن کی آیتوں کو سن کر کے ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے ان کے ایمان میں بڑھوتری پیدا ہوتی ہے اللہ اکبر قرآن کے اندر کون سی تاثیر ہے میرے اسلامی بھائیوں سینکڑوں واقعات ہیں مسلمانوں کی بات چھوڑیے جابر و ظالم سرکش لوگوں نے بھی قرآن کی آیتوں کو سن کر کے اسلام قبول کیا ہے کئی واقعات ہیں رونگٹے کھڑے کر جائے دینے والے واقعات ہیں میرے اسلامی بھائی لیکن آج ہم مسلمان ہم اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں دن و رات قرآن کی آیتوں کو سنتے ہیں کم از کم ایک نمازی 5 دفعہ امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہے قرآن کی تلاوتوں کو سنتا ہے فجر اور عشاء میں یا مغرب
ہم کیسے مومن ہیں؟ حالت یہ ہے قرآن کی آیتوں کو سنتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، ابھی نماز ختم ہو کر کے ہم مسجد سے باہر بھی نہیں نکلتے، مسجد میں بیٹھ کر کے ایک دوسرے کے خلاف غیبت پر چگلی شروع، سازشیں شروع، لعنتان شروع، ایک دوسرے کا دانت کھینچنا اور اسے پکڑ کر اسے ذلیل اور رسوا کرنا، اسی مسجد کے اندر بیٹھ کر کے ہم کرتے ہیں، اللہ کے گھر میں بیٹھ کرتے ہیں، ہم کیسا مومن ہیں؟ قرآن کہہ رہا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ، قرآن کی آیت کو سنتے ہیں ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، ہم قرآن کی آیت کو سنتے ہیں ہمارا ایمان گھٹ رہا، ہم کیسے مومن ہیں؟ ہم کیسے مومن ہیں مسلمان؟ اپنے ایمان کا جائزہ لیجیے، اپنی مسلمانیت ہونے کا ثبوت دیجیے، اپنے اندر جھانک کر کے دیکھیے، ہم قرآن کی آیتوں کو سنتے ہیں ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چند صحابہ کو لے کر کے مکے کے اندر اسلام کی دعوت دے رہے تھے، آپ جانتے ہیں اسلام کی دعوت جب شروع میں دی جا رہی تھی مکے کے اندر مسلمانوں کا جینا تو بھر کر دیا تھا، آج وہی حالات آ رہے ہیں مسلمانوں، وہی حالات پیدا ہو رہے ہیں، آج ہندوستان کے حالات کیا ہیں؟ یہ ہندوستان جو پوری طور پر ایک آزادی ملک ہے جسے ہندو راشٹر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اگر آپ کی یہی نوعیت اور حالت رہی تو پھر ہندو راشٹر بنانے سے کوئی نہیں ہوگی، اس لیے مسلمانوں ابھی بھی وقت ہے، سدھر جاؤ، اپنے ایمان کا جائزہ لو۔ نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چند رفاقہ کے ساتھ دعوت و تبلیغ دے رہے تھے، عام کر رہے تھے، مسلمانوں کو جینا تو بند کر دیا۔ ایک رات حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کیجئے نا، مسلمانوں کا جینا تو بند کر دیا ہے، مکے میں رہنا ہمارے لیے مشکل ہو گیا، کچھ کیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، آسمانی کی طرف آپ نے ہاتھ اٹھایا اور دعا کی، اے میرے رب آج تجھ سے تیرا یہ محمد حضرت عمر بن خطاب کا سوال پیدا سوال کرتا ہے، اے اللہ تو حضرت عمر کو ہدایت دے دے، حضرت عمر کو ہدایت دے دے، کیونکہ اس وقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اسلام قبول نہیں کیے تھے، اسلام کے کٹر دشمن تھے، کٹر دشمن تھے، اور بہت مشکلات پیدا ہو رہی تھی ان کی وجہ سے۔ نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا آج حضرت عمر جیسے شخصیت کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تو حضرت عمر کو ہدایت دے دے، طاقت قوت اللہ اکبر۔ مورخین لکھتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی طاقت کو آزمانے کے لیے ایک چمڑے کو گیلا کر کے ان کے پاؤں کے نیچے رکھا اور دبانے کے لیے کہا، 60 لوگوں نے مل کر کے اس چمڑے کو کھینچ کر کے پیر کے نیچے کی چمڑے کو باہر نکالنا چاہا، تاریخ گواہ ہے چمڑا پھٹ کر کے باہر آ گیا، لیکن حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاؤں تلے کا چمڑا نکال سکا۔ وہ طاقتور، وہ قوتور انسان جس گلی سے گزرتے تھے ایمان لانے کے بعد شیطان بھی اپنا راستہ چھوڑ دیتا تھا، اللہ اکبر۔ اس آدمی کی ہدایت کا سوال کیا، جب ہدایت کا سوال کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت کیسے دیا جانتے ہیں؟ انہیں قرآن آیات کے ذریعے سے، قرآن آیات کے ذریعے سے چلے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر قلم کرنے کے لیے، اللہ اکبر، اپنی علاج کرا کر کے واپس آ گئے۔ لمبا واقعہ ہے، قرآن کی آیتوں کو سن کر کے حضرت حباب بن عبد رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے سورۃ طہٰ کی آیتوں کو پڑھا، حضرت عمر بن خطاب نے سورۃ طہٰ کی آیتوں کو سنا، کہا اللہ اکبر، بس کرو، رک جاؤ، میرے دل کے اندر ایک عجیب سی کب کبھی تن پیدا ہو گئی ہے، اور اس انسان کے پاس مجھے لے کر کے چلو جن کے ہاتھ، جن کے اوپر یہ قرآن نازل ہوا ہے، یہ آیتیں نازل ہوئی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جا کر ان کے پاس جا کر کے ہاتھوں میں ہاتھ رکھ کر کے بیعت کر کے اسلام قبول کر دیتے، یہ قرآن کی تاثیر ہے۔
کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته رأيته خاشعا متصدعا یہ قرآن اگر کسی پہاڑ کے اوپر نازل کیا جاتا اس کے صف اور اس کے بھائی اور درجوں کی وجہ سے وہ پہاڑ پھٹ کر کے ریزہ ریزہ ہو جاتا لیکن اللہ اکبر جس انسان نے اس قرآن کی ذمہ داری سنبھالی ہے آج وہ قرآن کی آیتوں کو سنتا ہے قرآن کی تلاوت کو سنتا ہے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا ہم کیسے مسلمان ہیں اپنے ایمان کا جائزہ لیجئے بے شمار صفتیں اور خوبیاں ہیں ایک اور صفت میں سنا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا صبرت حسنت وساءت سیئت فانت مومن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن وہ ہے جب تم نیکی کا کام کرو تو تمہیں خوشی محسوس ہو اور جب تم برائی کا کام کرو تو تمہیں غم ہو فکر لاحق ہو احساس پیدا ہو جب یہ کیفیت کسی انسان میں پیدا ہو جائے نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فانت مومن تم مومن ہو نیکی کرو خوشی محسوس ہو برائی کا کام ہو جائے افسوس ہو حیرت ہو احساس پیدا ہو کہ ہائے میں نے غلط کر دیا ہے میں نے غلط کیا ہے اللہ کی طرف رجوع ہو جاؤ ایک مومن جانتا ہے اللہ نیکیوں سے خوش ہوتا ہے وہ نیک کام کر کے اللہ کو خوش کرتا ہے وہ جانتا ہے برائی سے اللہ ناراض ہوتا ہے بچتا ہے انسان ہونے کے ناطے کبھی نادانی میں ان سے غلطی ہو جاتی ہے جب غلطی ہو جاتی ہے احساس پیدا ہوتا میں نے غلط کر لیا ہے اللہ کی طرف رجوع ہوتا ہے اللہ اکبر افسوس کرتا ہے وہ میں نے غلط کیا ہے میں نے برا کیا ہے میں نے خراب کیا ہے وہ احساس پیدا کرتا اپنے دل کے اندر وہ مومن ہوتا ہے آج ہم کیسے مومن ہیں اس حدیث کے ذمن میں ذرا جائزہ لیجئے ہم کیسے مومن ہیں دین کے معاملے میں کوئی افسوس نہیں دنیا کے معاملے میں اللہ اکبر ایک نوجوان بس اسٹاپ کے پاس جاتا اپنا پرس نکالتا ہے 500 کی نوٹ گر جاتا ہے معلوم نہیں ہوتا گھر آتا ہے پرس نکال کر کے دیکھتا ہے تو 500 کی نوٹ نہیں ہے سوچتا رہتا ہے کہاں نکالا تھا پرس کہاں گرا ہوگا یاد آتا ہے ہاں بس اسٹاپ پہ پرس نکالا تھا وہیں گرا ہوگا جانتا ہے بس اسٹاپ میں بہت سارے لوگ ہیں وہ ملنے والا نہیں ملے گا ماں باپ کو معلوم ہوتا ہے کیا ضرورت تھی تمہیں وہاں پرس نکالنے کی گھر میں آ کر کے نہیں دیکھ سکتے تھے افسوس اس قدر جانتا ہے لوگوں کی بھیڑ ہے وہ ملنے والا نہیں ہے لیکن اس امید سے پھر بھی جاتا ہے کہ شاید مل جائے شاید مل جائے وہی نوجوان آج 5 سال سے 5 وقت کی نماز چھوڑے ہوا اسے کوئی افسوس نہیں ہے جمعہ کی نماز پڑھتا ہے عید کی نماز پڑھتا ہے 5 وقت کی نماز چھوڑے ہوا آج اسے کوئی افسوس نہیں مسلمانوں نے آج قرآن کو اپنے گھر کے ٹاکوں میں چسکان پر لپیٹ کر کے سجا کر کے رکھا ہے ایک موقع بھی کبھی پڑھتا نہیں کھول کر کے نہیں دیکھتا اسے کوئی افسوس نہیں آج ایک مانگنے والے کو ایک سائل کو 10 روپے دیتے ہیں بعد میں پتا چلتا ہے کہ وہ شرابی تھا افسوس کرتے ہیں میں نے شرابی کو دے دیا میں نے جوانی کو دے دیا وہی آدمی آج اپنے نوکری اولاد کو اپنے بیٹے کو روزانہ 1000 پاکٹ منی دیتا ہے 1000 خرچ کرنے کے لیے دیتا ہے جانتا ہے اس کا بیٹا مکار ہے اس کا بیٹا عیاش ہے وہ پٹھان جیسی فلموں میں جا کر کے اپنے پیسے کو خرچ کرے گا وہ جانتا ہے اس کے باوجود وہ 1000 روپے دیتا ہے لیکن کوئی افسوس نہیں ہوتا ہم کیسے مومن ہیں ہم کیسے مسلمان ہیں میرے اسلامی بھائیوں اللہ سے ڈریے خوف کھائیے میری ماں اور بہنیں آپ بھی اپنے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کیجیے مومنوں کے جو صفات اور خوبیاں بیان کیے ہیں وہ صفتیں اپنے اندر پیدا کیجیے انشاءاللہ آپ کو دنیا میں بھی کامیابی ملے گی اور آخرت میں بھی آپ کی کامیابی قدم چومے گی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بارے اللہ ہم تمام مسلمانوں کو مومنوں کی صفات اور ان کی خوبیوں کو اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ کا ڈر اور خوف اپنے دلوں کے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما برے اعمال برے اخلاق اور برے کردار سے ہر مسلمان کو بچنے کی توفیق عطا فرما زناکاری قتل رشوت سود اور اس جیسی تمام کبھی برائیوں سے ہر مسلمان کو بچنے کی توفیق
توفیق عطا فرما بار الہ نیک صالح اعمال انجام دینے کی توفیق عطا فرما ہمارے کتنے ایسے مسلمان بھائی اور بہن ہیں جو ہاسپٹلوں کے اندر زیر علاج ہیں آج اس جمعہ کی نماز کو ادا کرنے کے لیے وہاں پر نہیں آ سکے ہاسپٹلوں کے اندر آج زیر علاج ہیں ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے یا اللہ تو ان کی غیب مدد فرما صحت عاملہ اور صحت عاجلہ عطا فرما نیک عمل کی توفیق عطا فرما اپنی نمازوں کو پر وقتا وقت مقررہ پر اسے باجماعت مسجدوں میں آ کر کے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما جب تک تو ہمیں زندہ رکھے دین اسلام پر اور جب ہمارا خاتمہ ہو دین ایمان پر آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ایام بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک رؤوف رحیم ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى وعلى عباس وجل واتقوا حب الله سیدھی کر لیجیے قدم سے قدم کاندھے سے کاندھے ملا لیجیے خواتین حضرات آپ بھی اپنی صفوں کی گستگی فرما لیجیے صفوں کی گستگی میں نماز کی تقبیل ہے اللہ اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سيذكر من يخشى ويتجنب الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر
سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا لك الحمد كثيرا طيبا مباركا فيه. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله عليه وسلم.